من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آج جو ہے نا صبح کی چائے آپ کے ساتھ مل کے بنائیں گے یہ جو ہے آج خالص دودھ کی چائے کیسے بناتے ہیں اور صبح کی چائے کا جو خود بنا کے پینے کا مزہ آتا ہے وہ آپ کو بتائیں گے یہ سب سے پہلے جو ہم نے چائے کا برتن لے لیا ہے اور اب جو ہے ہم یہاں سے خالص دودھ جو ہم گھر سے لائے ہیں یہ اٹھائیں گے یہ خالص دودھ جو ہے ہم برتن میں ڈال رہے ہیں یہ ڈال دیا ہے برتن میں اب اس کو ہم جو ہے نا رکھیں گے چولہے پہ آگ جل چکی ہے اور فرائی پین جو ہے اس میں دودھ ڈال دیا گیا ہے اب جو ہے نا ہم اس میں پتی ڈالیں گے اس میں جو ہے یہ دیکھیں کہ ٹپال دانے دار اب دل کی سنو یہ اس میں ہم استعمال کریں گے اس کا اپنا ہی مزہ ہے یہ اب ہم اس میں سے پتی نکال رہے ہیں چائے کی پتی یہ اب ہم ڈال دیں گے دودھ میں یہ کچھ ہی دیر میں جو ہے ایک تھوڑا سا آدھا چمچ اور لے رہے ہیں تاکہ یہ جو ہے ہماری چائے کڑک چائے بن جائے دل کی سننی ہے نا اس لیے یہ اب اس میں پتی اور بھی ڈال دی ہے اب آپ کو جلا دیا ہے جو ہی چائے تیار ہوتی ہے تو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں ناظرین ٹپال دانے دار نے اپنا رنگ نکالنا شروع کر دیا ہے یہ اب جو ہے نا دودھ گرم ہو رہا ہے چائے بن رہی ہے چائے کی تیاری شروع ہو رہی ہے یہ اس کے نیچے آپ بھی زور و شور سے اپنا زور لگا رہی ہے ٹپال دانے دار نے اپنا رنگ نکالنا شروع کر دیا ہے اب چائے تیاری کے مراحل میں شروع ہو گئی ہے اب اس میں جو ہے نا آہستہ آہستہ جو ہے نا اس میں یہ ناظرین دیکھیں چائے جو ہے تیار ہو رہی ہے اب ہم نے ہلکی آنچ کر دی ہے کیونکہ ہلکی آنچ میں جو ہے اب چائے کا ٹیسٹ اپنا ہی ہوتا ہے ہم نے یہ ٹپال دانے دار نے بھی اپنا جو ہے رنگ نکال لیا ہے یہ اب جو ہے نا مزے مزے والی چائے تیار ہو رہی ہے ناظرین چائے بوائل ہونا شروع ہو گئی ہے یہ جو ہے اب گاڑی سے گاڑی ہوتی جائے گی جیسے جیسے یہ بوائل ہوتی جائے گی اس کو ہم ایسے شیک بھی کرتے رہیں گے یہ جو ہے نا خالص دودھ کی چائے ہوگی ابھی ہم نے اس میں چینی نہیں ڈالی چینی کو جو ہے ہم آخر میں ڈالیں گے تھوڑی سی چینی لائٹ سی چینی ڈالیں گے زیادہ چینی بھی صحت کے لیے نقصان دہ ہے بلکہ چینی کا نہ استعمال کریں تو زیادہ بہتر ہے ناظرین یہ دیکھیں
चाय जो है अपने फुल जोश में है। वाओ, ये देखें कि बॉयल हो रही है हल्की आंच पे, ये फुल पक रही है। नाजरीन देखें, चाय का अपना ही एक रंग निकल आया है। टपाल दिल की सुनो, ये उसने दिल की ही सुनी है। और जो है इस कड़क चाय जो है तैयार हो गई है, बिल्कुल मज़े वाली चाय, बिल्कुल खालिस चाय। नाजरीन हमारी चाय जो है तैयार हो चुकी है। अब इसमें हम जो है ना थोड़ी सी चीनी डालेंगे। ये देखें, ये शुगर का ज़्यादा नहीं, सिर्फ ये हम चीनी डाल रहे हैं। ये हमने चीनी डाल दी। चीनी डाल के फौरन हम जो है ना इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद ये अब मिक्स हो गई है। अब इसको हम जो है ना सर्व करेंगे। ये इधर हम अपने ये सर्व करने के लिए हमने कप उठाए हुए हैं। ये अब चाय जो है हम कप्स में डाल रहे हैं, बड़े बड़े कप्स हैं। चाय बन गई है नाजरीन, चाय तैयार हो गई है। ये 1.5 लीटर दूध से जो है सिर्फ 4 कप बने हैं। आप अंदाज़ा लगाएं कि ये जो चाय है कैसी चाय बनी होगी। ये इसका कलर भी आपको बताएगा कि ये कैसी चाय है। अब जो है हम इसको सर्व करेंगे।